حامدا ومصليا، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود، فرعون وثمود، وللذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. سورة البروج کی آخری 12 آیتیں پڑھی گئی. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان الذین آمنوا، بلا شبہ جو لوگ ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات، اور اچھے اعمال کیے، لہم جنات، ان کے لیے باغات ہیں، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ذلک الفوز الکبیر، یہی بڑی کامیابی ہے. اسے پہلے کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب الاخدود اور ان لوگوں کا ذکر فرمایا تھا جو اہل ایمان کو تکلیفیں دیتے، ان کو پریشانیوں سے دوچار کرتے. یا اللہ تعالیٰ نے ایمان اور عمل صالح کی بنیاد پر جنت کی بشارت دی اور یہ کہا کہ یہ بڑی کامیابی ہے. مفسرین کہتے ہیں کہ اس میں دراصل ان لوگوں کے لیے دعوت غور و فکر ہے جو اہل ایمان کو ستاتے اور ان کو تکلیفیں دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنی ساری شرارتوں کے باوجود اور مسلمانوں کو ستانے کے باوجود ایمان اور عمل صالح کے راستے پر لگ جائیں تو جنت ان کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہے. ایک طرف تو یہ بات ہے، دوسری طرف اس پس منظر میں اہل ایمان کے لیے یہ بشارت اور خوشخبری ہے اور تسلی کا یہ سامان ہے کہ اگر دنیا کی زندگی میں زمین ان پر تنگ کی جاتی ہے، انہیں اپنے مال سے اور اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے، تو یہ نقصان کا سودا نہیں ہے، یہ کامیابی اور نفع کا سودا ہے. آدمی ایمان اور عمل صالح کے ساتھ اس دنیا سے چلا جائے تو باغات ہیں رب کی طرف سے، جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، یعنی راحت کا سارا سامان ان کے لیے مہیا ہوگا، اور یہی بڑی کامیابی ہے. تو اس لیے دنیاوی پریشانیوں اور دنیاوی تکلیفوں کو ان کو خاطر میں نہیں لانا چاہیے. یہ وہ بنیاد ہے کہ جس بنیاد پر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی تربیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور پھر اس کے ثمرات سامنے آئے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے ہر قسم کی تکلیفوں کو انتہائی خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کیا، اور بڑی سی بڑی قربانیاں انہوں نے اللہ کے لیے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کے لیے پیش کرنے سے دریغ نہیں کیا، جانے لٹائی، مال قربان کیا، ساری قربانیاں دی، اس سوچ کے ساتھ اور اس یقین کے ساتھ اور اس فکر کی بنیاد پر کہ ان ساری قربانیوں کے بدلے جنت ملنے والی ہے، جنت کا ملنا ہی یہ بڑی کامیابی ہے۔ اللہ نے کہا دوسری جگہ پر فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ یہاں تک دنیا کی زندگی کی بات ہے تو وہ کیا ہے کہ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا کی زندگی تو دھوکے کا سامان ہے۔ ہم یہاں یہ بات واضح طور پر دیکھ سکتے اور محسوس کر سکتے ہیں کہ جنت کی بنیاد پر ترغیب دی جا رہی ہے ایمان کی اور عمل صالح کی، اور جنت کی بنیاد پر ایمان اور عمل صالح کو مضبوط کرنے کا اہتمام ہو رہا ہے۔ لیکن اس امت میں ایسے کچھ سرپھرے افراد موجود ہیں برحال جو جنت کا مذاق اڑاتے ہیں اور یہ کہتے کہ ہماری عبادتیں جنت کے لیے نہیں ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کہتا کہ نہیں، جنت کو سوچو اور اس کی بنیاد پر آگے بڑھو اور ایمان اور عمل صالح کے میدان میں سبقت کرنے کی کوشش کرو۔ اس سلسلے کی سینکڑوں آیات قرآن کریم میں موجود ہے۔ بہرحال آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان بطش ربک لشدید، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی گرفت اور پکڑ سخت ہے، وہ جس کو پکڑتا ہے تو پھر مہلت نہیں دیتا اور وہ بچنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتا ہے۔ اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، آپ کے رب کا پکڑنا جب وہ کسی بستی کے لوگوں کو پکڑتا ہے جبکہ وہ بستی کے لوگ ظالم ہو تو اسی طرح ہوتا ہے کہ اس کا پکڑنا دردناک ہوتا ہے، انتہائی تکلیف والا ہوتا ہے۔ تو وہ اللہ پکڑنے والا ہے، یہ جو تکلیفیں دینے والے لوگ ہیں ان کو خبردار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ دے گا، اور اللہ کی پکڑ جب ان کو آئے گی تو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، اللہ کی گرفت بہت سخت ہوگی۔ اللہ نے آگے کہا انہو ہوا یبدی ہوا یعید، اور ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اگر دنیا کی زندگی میں یہ پکڑ اور گرفت سے بچ گئے اور ان پر کوئی عذاب نہیں آیا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ بچ گئے، اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے اور پیدا کرنے کے بعد پھر ان کو موت دے گا، اور موت دینے کے بعد اللہ تعالیٰ پھر ان کو دوبارہ زندہ کرے گا، اور یہ دوبارہ زندہ کرنا کس لیے ہوگا؟ تو اس لیے ہوگا کہ ان کے ظلم اور ان کی زیادتی کا پورا پورا بدلہ ان کو دے دیا جائے۔ تو ان کے لیے دھمکی ہے، اور اہل ایمان کے لیے، مسلمانوں کے لیے تسلی ہے کہ آپ بھی تو جائیں گے، آپ کے لیے رب کی نعمتیں ہیں جو آپ کا استقبال کریں گی۔ اللہ نے کہا وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ، اور وہ بڑا بخشنے والا ہے، بہت محبت کرنے والا ہے۔ یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ایک طرف جہاں پکڑنے کی بات کرتا ہے اور یہ کہتا کہ اس کی گرفت سخت ہے، وہ دوبارہ زندہ کرے گا، وہی وہ یہ پیغام بھی دے رہا ہے اپنے بندوں کو کہ بندوں میرا اصل کام پکڑنا نہیں ہے، تم کو تکلیفوں سے دوچار کرنا نہیں ہے، تم اگر اپنے کرتوتوں سے باز آ جاؤ تو میری مغفرت کا دروازہ ہمیشہ تمہارے لیے کھلا ہوا ہے، اور مجھے تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے، مجھے تو تم سے محبت ہے، الودود، میں تو بہت محبت کرنے والا ہوں، اس لیے تمہیں مہلت دیتا ہوں۔ اللہ نے کہا ذو العرش المجید، وہ عرش والا ہے، المجید بزرگی والا ہے، عرش والا ہے، سب سے اونچا ہے، سب سے اوپر ہے، اور اس کے عرش نے پوری کائنات کو گھیر رکھا ہے، اور کوئی سی بھی چیز اس کے دائرہ اختیار سے اور دائرہ قدرت سے باہر نہیں ہے، سب کو اس نے اپنی گرفت میں لے رکھا ہے، وہ بزرگی والا ہے، تو سب کچھ کو اس نے گرفت میں لے رکھا ہے، لیکن وہ تمہاری طرح کم ظرف نہیں ہے، تمہاری طرح چھوٹی طبیعت کا نہیں ہے کہ اپنی طاقت کا غلط استعمال کرنے لگ جائے، وہ اپنی طاقت کا استعمال اپنی شان کے مطابق کرتا ہے، اور وہ شان والا ہے، ہمیشہ کا شان والا ہے، اور ہمیشہ کی حکومت والا ہے۔ تمہاری حکومت کب تک ہے اور تمہاری شان کب تک ہے، تم اس کو اس پر غور کر لینا چاہیے۔ آگے کہا فعال لی ما یرید، وہ جو چاہے کر گزرنے والا ہے، کوئی اس کو روکنے والا نہیں، کوئی ٹوکنے والا نہیں، اور اس کے فیصلے کو کوئی ٹالنے والا نہیں ہے۔ مفسرین نے واقعہ نقل کیا ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی
ان کے مرض الموت میں کسی صاحب نے اسے دریافت کیا کہ کیا کسی طبیب نے آپ کو دیکھا ہے؟ کہنے لگے کہ ہاں طبیب نے دیکھا ہے۔ کہا اس نے کیا کہا ہے؟ کہا اس نے کہا انی فعال لی ما یرید، میں جو چاہے کرنے والا ہوں۔ مطلب یہ تھا کہ اب کسی طبیب کی رائے اور کسی طبیب کا کوئی مشورہ یہاں کام کرنے والا نہیں ہے، یہ اب معاملہ اللہ کے حوالے ہے اور اللہ جو چاہے گا وہ کرے گا، اب کسی طبیب کا مشورہ اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ یہ پیغام دے رہا ہے کہ میں جو چاہوں کر گزروں، کوئی روکنے والا اور کوئی ٹوکنے والا نہیں ہے۔ تنبیہ ہے لوگوں کے لیے اور تسلی کا سامان بھی ہے دوسرے لوگوں کے لیے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے مزید تنبیہ کے لیے اور مثال اور نمونوں کے ذریعے سے سمجھانے کے لیے کہا هل اتاك حدیث الجنود، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ تک لشکروں کی خبر پہنچی؟ لشکروں کی بات پہنچی، پھر لشکروں کی وضاحت کی اللہ نے، فرعون و ثمود بہت ساری قومیں گزری ہے کہ جن کی سرکشی کی وجہ سے اللہ نے ان کو ہلاک اور برباد کر دیا، بڑی طاقت کے مالک تھے، بڑی قوت کے مالک تھے۔ اللہ نے دو کا ذکر بطور خاص یہاں کیا، فرعون ہے اور ثمود ہے، ان دونوں کا ذکر بطور خاص اس لیے کیا گیا کہ یہ اہل عرب سے قریب تھے اور اہل عرب کے درمیان ان کا قصہ معروف اور مشہور تھا، دونوں ہی اپنے وقت میں بڑی شان اور آن رکھنے والے تھے۔ اللہ نے کہا کہ اللہ نے ان کا کام تمام کر دیا، ان کا نام و نشان مٹا کر رکھ دیا، تو ان کے پیچھے چلنے والے اور ان جیسے بننے والے لوگوں کا انجام بھی ایسا ہی ہوگا۔ کہا بل الذین کفروا فی تکذیب، یہ ساری باتیں تو ہے اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوچنے کی، سمجھنے کی، عبرت حاصل کرنے کی، لیکن کافروں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ تکذیب اور جھٹلانے کے راستے ہی میں لگے ہوئے ہیں، حالانکہ ان کو معلوم ہونا چاہیے واللہ من ورائہم محیط، اللہ نے ان کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے، ہر طرف سے گھیر رکھا ہے۔ اگر ایسی بات ہے کہ یہ قرآن کے سلسلے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں اور قرآن ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ سمجھا دیجئے کہ قرآن کوئی ایسی اور ویسی کتاب نہیں ہے، بل ہوا قرآن مجید، یہ بزرگ قرآن ہے، یہ بزرگی والا اور عظمت والا قرآن ہے۔ اور یہ قرآن کہاں تھا؟ فی لوح محفوظ، لوح محفوظ میں تھا، جس پر پہرے دار فرشتے متعین ہیں اس کی نگرانی اور نگہبانی کے لیے، اللہ نے اپنی مشیت کے مطابق اس میں سے وقتاً فوقتاً کلام نازل کیا ہے۔ تو یہ بابرکت جگہ سے اترا ہوا کلام ہے اور مکمل بابرکت ہے، یہ اس لائق نہیں کہ اس کو چھٹایا جائے، یہ اس لائق ہے کہ اس کو پڑھا جائے، اس کو سمجھا جائے۔ یہ ان کی بدقسمتی ہے کہ اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ یہ جو آیات ہمارے سامنے ہیں اس وقت، ان میں ہمارے لیے پیغام یہ ہے کہ دنیا کی زندگی بس فانی ہے، یہاں کی تکلیفیں بھی آنی اور جانی ہے، مومنوں کا وقت نہیں نظر، ہمیشہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم کو جنت مل جائے، جنت کا ملنا ہی یہ بڑی کامیابی ہے۔ باقی دنیا میں لوگ جو اکڑتے ہیں اللہ ان کو سبق پڑھانے کے لیے کافی ہے، ہر ایک کی بادشاہتیں اور قدرتیں اور طاقتیں فنا ہو جائیں گی، بعد میں رہنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اللہ نے بہت سو کو فنا کیا، پہلے بھی فنا کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی بہت سارے لوگ فنا کے گھاٹ اتر گئے، اور آئندہ بھی جو لوگ سرکشی کریں گے، اکڑیں گے اللہ کے مقابلے میں اور اللہ کی شریعت کے مقابلے میں آئیں گے، اللہ ان سے نمٹ لے گا۔ اور یہاں کچھ لوگ بچ نکلے تو آخرت میں وہ بچ نکلنے والے نہیں ہیں۔ اہل ایمان کو اس یقین کے ساتھ جینا چاہیے، ایمان اور عمل صالح کے راستے پر اپنے آپ کو گامزن رکھتے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان باتوں سے مستفید ہونے کی توفیق منعمت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔